उलमा कोई फैसला नहीं लेती। उस वक्त तक कांग्रेस वर्किंग कमेटी अपनी कोई तजवीज पास नहीं करती। नेहरू रिपोर्ट आई, मुतमन्ना बिल आया, लेपालक बिल आया, ऐसे 50 चीजें आई। उसके बाद स्टूडेंट एक्ट आया। जमीयत उलमा ने डट कर मुकाबला किया और जो बादाबादकारी और जो हालात हुए थे, खुसूसियत के साथ इस दक्कन के अंदर जो हालात हुए थे, कुर्बान जाइए मुजाहिद मिल्लत मौलाना हिफ्जुर रहमान सिहारवी रहमतुल्लाह अलैह पर, कि उन्होंने इस तक़सीम के बाद भी सारे मुल्क का दौरा किया और मुसलमानों को उनकी बादाबादकारी उसके लिए जद्दोजहद कराई। मेरे अजीज दोस्तों, ये एक तारीख है और इस तारीख में जमीयत उलमा के आजादी से पहले की खिदमत और आजादी के बाद की खिदमत और मौजूदा दौर की खिदमत, ये सारे आप हजरात के सामने हैं। जमीयत उलमा के पास बहुत से काम हैं। बेकसूर नौजवानों की लड़ाई है, दीनी तालीमी बोर्ड है, इस्लाह माशरा है, सीरतुन नबी अशरा है, इसी तरीके से जमीयत यूथ क्लब है। ये सारी मुहिम है, लेकिन इस वक्त सब में ज्यादा अगर किसी चीज की जरूरत है तो वो इस्लाह माशरा मुहिम की जरूरत है। मेरे अजीज दोस्तों, 4 तरीके से इस वक्त मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। मुफ्ती साहब ने सारे हालात आप हजरात के सामने रख दिए और तफसील मुझे खोलने की जरूरत नहीं है। क्या क्या खुराफात, क्या क्या इर्तिदाद की शक्ल में हम लोग काम कर रहे हैं, ये सारी चीजें आप हजरात के सामने तफसील के साथ मुफ्ती साहब ने रखी है। अब आपको करना क्या है? मायूस होना है? मायूस होना है? जिंदा कौम है? जिंदा कौम है ना? हाथ उठा के बताओ, जिंदा कौम है? अब जवाब सुनो, कैसी जिंदा कौम है? 1 बजे रात तक चौरस्ते पे बैठती। कितने बजे तक? 1 बजे रात तक चौरस्ते पे बैठती और सुबह में बुढ़ा बाप उठ के सब काम करता। 11 बजे जब बिस्तर थक जाता, ये जिंदा कौम उठती। यही गलत बोल रही है? क्या अष्टी इससे अलग है? पड़तुड़ इससे अलग है क्या? मुस्लिम महल्लों की पहचान यह है कि रात में 1 बजे रात तक पबजी चौरस्ते पे बैठ के खेलना, ये पहचान है। यही है ना? मेरे अजीज दोस्तों, आप हालात को समझिए। मैं मुबारकबाद दूंगा जमीयत उलमा अष्टी को, उनके तमाम कारकुनों को। अष्टी तारीखी शहर है जिसने बड़े बड़े अहलुल्लाह को पैदा किया और ये हमारी तारीख रही है कि किसी इलाके में एक अहलुल्लाह, एक अल्लाह वाला होता था और वो सारा इलाका उससे सैराब होता था। अष्टी उसी की एक कड़ी है। आज आपने सारे देहातों को ये किया। ये ऐसे नाजुक वक्त से हम गुजर रहे हैं कि कादियानियत जोर पकड़ी हुई है, ईसाइयत जोर पकड़ी हुई है, शकीलियत जोर पकड़े हुआ है, इर्तिदाद जोर पकड़े हुआ है। हमारा नौजवान वो सारे अमाल मुशरिकाना कर रहा है जिसके करने से वो ईमान से हाथ धो बैठता है, लेकिन इसको इसकी कोई खबर, कोई परवाह नहीं। ये हो रहा है या नहीं हो रहा है? ये हो रहा है या नहीं हो रहा है? तो मेरी आपसे हाथ जोड़ के आजिज़ाना अपील है। मेरी अपील क्या है आप हजरात से कि जमीयत उलमा ये जो मुहिम चला रही है, इस मुहिम को आपको तहरीक बनाना। हमने इससे पहले मुफ्ती साहब ने अभी आप हजरात के सामने बात को रखा, औरतों बेदारी मुहिम चलाई। इसी तरीके से हमने दीनी तालीमी बेदारी मुहिम चलाई।
یہ طے کرنا ہے کہ سوکھی کھائیں گے روکھی کھائیں گے. ایک طبقہ مسلمانوں میں ایسا کھڑا ہو گیا جو دین بیزار طبقہ ہے. اس دین بیزار طبقے کا مقابلہ کرنا ہے اور یہ عزم کرنا ہے اور یہ جدوجہد کرنا ہے. جدوجہد کیا کرنا ہے؟ سوکھی کھائیں گے روکھی کھائیں گے. اپنے بچے اور بچیوں کو دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم سے آراستہ کریں گے. کریں گے نا؟ کریں گے. ایک وقت کا کھانا نہیں کھائیں گے لیکن اپنے بچوں کو مکتب ضرور بھیجیں گے. کون کون تیار ہیں؟ ہاتھ اٹھاؤ. اب جب بچہ مکتب چلے جائے گا اور اس کا ایمان اور عقیدہ مضبوط ہو جائے گا تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اس کے ایمان پر ڈاکہ ڈال نہیں سکتی. اور اگر آپ نے جمعیت علماء کی اس مہم کو تحریک بنا دیا، ہمارے جو نوجوان ہیں، یہ نوجوان عقابی روح جب پیدا ہوتی ہے جوانوں میں، علامہ اقبال نے کہا عقابی روح جب پیدا ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو اپنی منزل آسمانوں. 18 سالہ نوجوان محمد بن قاسم ایک علاقے سے نکلا، ساری دنیا میں فتوحات کے لہر مچا دی. ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی؟ تو میرے عزیز دوستو، میں ایک بار آپ کو صمیم قلب کے ساتھ مبارکباد پیش کرتا ہوں اور یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ ان اللہ والوں کے، آپ اپنے آپ کو شیخ الہند کا وارث کہتے، شیخ الاسلام کا وارث کہتے، فدائے ملت کا وارث کہتے، اور یہ وہ علاقہ ہے یہاں مولانا سعید خان صاحب، مولانا ریاض صاحب، ایسے بڑے بڑے اللہ والے اس علاقے میں رہے، مہینوں پڑے رہے. اور سرتاج بھائی پڑتوڑ کے، ان کی قربانی کی تاریخ اور اس سے جڑا ہوا یہ شہر ہے جس کو اشٹی کہتے ہیں. اشٹی والوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ اس کے اطراف کے جتنے دیہات ہیں، اس دیہات کے جس گاؤں کے اندر 10 مکانات بھی ہیں، وہاں کے مکتب کا نظم ہو اور وہاں کے بچوں کا ایمان اور عقیدہ مضبوط ہو. اس مہم کو آپ یہ تحریک بنانے کے لیے تیار ہیں؟ اگر جمعیت علماء اشٹی نے یہ عہد کر لیا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آج کا ہونے والا اجلاس کامیاب رہے گا. عہد کر رہے ہیں؟ عہد کر رہے ہیں؟ اپنے سکھ دکھ میں. میرے عزیز دوستو، ایک بات سن لو، آخری بات عرض کر کے اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. اس ملک کے خمیر کے اندر آپسی بھائی چارہ ہے اور انسانیت ہے. ہمارے بزرگوں میں ایک نام آتا مولانا مظفر حسین صاحب. کیا نام آتا ہے؟ مولانا مظفر حسین صاحب کاندلوی رحمت اللہ علیہ. انگریزوں کا زمانہ تھا. انگریزوں کے زمانے کے اندر مولانا مظفر حسین صاحب رحمت اللہ علیہ جس گاؤں میں رہتے تھے، وہاں پر مسلمان اور ہندو کے بیچ میں جھگڑا ہو گیا تو اس مسلم نوجوان نے ہندو بھائی کے پلاٹ پہ قبضہ کر دیا. اب قبضہ کر دیا اور کورٹ میں کیس بھی ہو گیا. انگریز کا زمانہ تھا، انگریز جج تھا. تو وہ ہندو بھائی نے کورٹ میں کھڑے ہو کے کہا، جج سے پوچھا بھائی تم اپنے اپنے گواہ لاؤ. تو ہمارا میاں بھائی اس نے کہا کہ کیا ہے، اب یہ لپڑے کی زمین ہے، اس کو میں نے مسجد بول کے ڈکلیئر کر دیا. اب یہ خود ایشو بن جاتا ہندو مسلم. وہ ہندو بھائی بھی بہت ہوشیار تھا. جج نے پوچھا اپنے اپنے گواہ لاؤ.
سن لیجئے، یہ بہت تاریخی بات آپ کو بتا کے بات کو ختم کرو۔ اس نے پوچھا میرے پاس کوئی گواہ نہیں ہے، یہاں ایک ملا جی رہتے، ان کا نام مولانا مظفر حسین کاندھلوی ہے، اگر وہ آ کے یہ بول دے کہ یہ اس کی زمین ہے تو میں ہٹ جاؤں۔ دیکھیے زمانہ انگریز کا ہے اور جھگڑا کس کا ہے؟ ہندو مسلم کا ہے۔ کہا انہوں نے اگر آ کے بول دیا کہ یہ پلاٹ اس کا ہے میں ہٹ جاؤں گا۔ اب جج نے کہا کہ مولانا مظفر حسین کو طلب کیا جائے عدالت، اور مولانا مظفر حسین کاندھلوی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اللہ والے تھے، ایسے بڑے اللہ والے تھے کہ مولانا تقی عثمانی صاحب کہتے تفقہ فی الدین،